امامت علی سے ملی اولیاء کو ولایت علی سے. سبحان اللہ. اور علامت ہے ایمان کی ایک یہ بھی, علامت ہے ایمان کی ایک یہ بھی کہ رکھتا ہے مومن عقیدت علی سے. سبحان اللہ. رکھتا ہے مومن عقیدت علی سے. اور عداوت علی سے نبی سے عداوت. عداوت حدیث پاک کا ترجمہ. عداوت علی سے نبی سے عداوت, نبی سے محبت, محبت علی سے. نبی سے عداوت, نبی سے محبت, محبت علی سے. اور جو ہے اہل ایمان وہ ہے سب علی کے. جو ہے اہل ایمان وہ ہے سب علی کے. منافق کی کیا ہوگی نسبت علی سے. اور بکھیرے ہیں دانائی کے کس نے گوہر, بکھیرے ہیں دانائی کے کس نے گوہر, ہوا جاری ایک بحر حکمت علی سے. اور نبی جس کے مولا علی اس کے مولا, نبی جس کے مولا علی اس کے مولا, پیغمبر کی دیکھو تو قربت علی سے. پیغمبر کی دیکھو تو قربت علی سے. اور مقتہ عرض کیا ہے, جچے کیا بھلا شوکت اہل ثروت, جچے کیا بھلا شوکت اہل ثروت, ہے ثاقب کی جاگیر الفت علی سے. علامت ہے ایمان کی ایک یہ بھی کہ رکھتا ہے مومن عقیدت علی سے. یہ تھے جناب مفتی ثاقب علوی صاحب. اور اب میں